नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम हज़रत शेख फरीदुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाह अलैह की किताब तज़किरतुल औलिया से इस्तिफ़ादा कर रहे हैं। पिछली नशिस्त में हमने इस किताब के बाब 18 से हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के हालात व मनाक़िब पर बात की थी। आज हम इसके बाब 19 से हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के हालात व मनाक़िब जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के हालात व मनाक़िब। आप बहर शरीयत व तरीक़त के तैराक और रमूज़ हकीकत के शनासा थे। फ़रासत व ज़कात में मुमताज़ और तफ़क्कुह फ़िद्दीन में यकताए रोज़गार और पूरा आलम आपके महासनों और औसाफ से बखूबी वाक़िफ़ है, लेकिन आपकी रियाज़त व करामात का इस तसनीफ़ में अहाता नहीं किया जा सकता। आपने 13 साल की उम्र में ही बैतुल्लाह में फरमा दिया था कि जो कुछ पूछना चाहो मुझसे पूछ लो, और 15 साल के सन में फतवा देना शुरू कर दिया था। हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का आप बहुत एहतराम और ख़िदमत किया करते थे, और जब किसी ने यह इतराज़ किया कि आप जैसे अहले इल्म के लिए एक कम उम्र शख्स की मदारात करना मुनासिब नहीं, आपने जवाब दिया कि मेरे पास जिस कदर इल्म है उसके मानी व मतालिब से वो मुझसे ज़्यादा बाखबर है, और इसी की खिदमत से मुझे अहादीस के हक़ाइक़ मालूम होते हैं, और अगर वो पैदा ना होता तो हम इल्म के दरवाज़े पर ही खड़े रह जाते और फ़िक़्ह का दरवाज़ा हमेशा के लिए बंद रह जाता। और इस दौर में वो इस्लाम का सबसे बड़ा मोहसिन है, वो फ़िक़्ह, मानी और उलूम लुग़त में अपना सानी नहीं रखता। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस कौल के मुताबिक कि हर सदी की इब्तिदा में एक ऐसा शख्स पैदा होगा कि अहले इल्म उससे इल्म दीन हासिल करेंगे, और इस सदी की इब्तिदा इमाम शाफ़ी से हुई है। हज़रत सुफ़ियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के दौर में उनसे ज़्यादा दानिशवर और कोई नहीं। और हज़रत बिलाल ख़वास रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि मैंने हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम से पूछा कि इमाम शाफ़ी के मुतल्लिक़ आपकी क्या राय है। फरमाया कि उनका शुमार औतार में होता है। इब्तदाई दौर में आप किसी की शादी या दावत में शरीक ना होते और मखलूक से किनारा कश होकर ज़िक्र इलाही में मशगूल रहते, और हज़रत सलीम रहमतुल्लाह अलैह राई की खिदमत में हाजिर होकर फ़यूज़ बातनी से फैज़याब होते, और आहिस्ता आहिस्ता ऐसे अरूजो कमाल तक रसाई हासिल कर ली कि अपने दौर के तमाम मशाइख को पीछे छोड़ दिया। अब्दुल्ला अंसारी का कौल है कि गो मैं शाफ़ी मसलक से मुतल्लक नहीं, लेकिन इमाम साहब के बुलंद मुरातब की वजह से उनकी अकीदतमंदों में हूँ। इमाम शाफ़ी फरमाते हैं कि मैं एक मरतबा ख्वाब में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार से मुशर्रफ हुआ, तो आपने फरमाया कि ऐ लड़के, तुम कौन हो? मैंने अर्ज़ किया कि आप ही की उम्मत का एक फ़र्द हूँ। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नज़दीक बुलाकर अपना लुआब दहन मेरे मुंह में डाल दिया और फरमाया कि जा, अल्लाह तुझे बरकत अता करे। फिर उसी शब ख्वाब में हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने उंगली में से अपनी अंगुश्तरी निकालकर मेरी उंगली में डाल दी। आपकी वालिदा बहुत बुज़ुर्ग थीं और अक्सर लोग अपनी अमानतें आपके पास रखवा देते थे। एक दफ़ा 2 आदमियों ने कपड़ों से भरा हुआ एक संदूक आपके पास बतौर अमानत रखवा दिया। उसके बाद एक शख्स आकर वो संदूक ले गया। फिर कुछ अरसा बाद दूसरे शख्स ने आकर संदूक तलब किया, तो आपने कहा कि मैं तुम्हारे साथी को वो संदूक दे चुकी हूँ। उसने कहा कि जब हम दोनों ने साथ रखवाया था तो फिर आपने मेरी मौजूदगी के बगैर उसको कैसे दे दिया। इस जुमला से आपकी वालिदा को बहुत नदामत हुई, लेकिन उसी वक्त इमाम शाफ़ी भी घर आ गए और वालिदा से कैफियत मालूम करके उस शख्स से कहा, तुम्हारा संदूक मौजूद है, लेकिन तुम तन्हा कैसे आ गए? अपने साथी को हमरा क्यों नहीं लाए? पहले अपने साथी को ले आओ। ये जवाब सुनकर वो शख्स शशदर रह गया। जिस वक्त आप इमाम मालिक के पास पहुँचे तो उनकी उम्र 17 साल थी। आप उनके दरवाजे पर इस नीयत से खड़े रहते, जो शख्स इमाम मालिक से फतवे पर दस्तखत लेकर निकलता आप बगौर मुतालिया करते, और अगर जवाब सही होता तो उस शख्स को रुखसत कर देते, और अगर कोई खामी नज़र आती तो वापस दोबारा इमाम मालिक के पास भेज देते,
اور وہ غور کرنے کے بعد نہ صرف اس خامی کو دور کر دیتے بلکہ امام شافعی کے عمل سے بہت مسرور ہوتے۔ خلیفہ ہارون رشید اور اس کی بیوی میں کسی بات پر تکرار ہو گئی تو زبیدہ نے کہا کہ تم جہنمی ہو، اور ہارون رشید نے کہا کہ اگر میں جہنمی ہوں تو تیرے اوپر طلاق ہے۔ یہ کہہ کر بیوی سے کنارہ کشی اختیار کر لی، لیکن محبت کی زیادتی کی وجہ سے جب جدائی کی تکلیف برداشت نہ ہوئی تو تمام علماء کو بلا کر پوچھا کہ میں جہنمی ہوں یا جنتی، لیکن کسی کے پاس اس کا جواب نہ تھا، اور امام شافعی بھی کم سنی کے باوجود ان علماء کے ساتھ تھے۔ چنانچہ آپ نے فرمایا کہ اگر اجازت ہو تو میں اس کا جواب دوں، اور اجازت کے بعد خلیفہ سے پوچھا کہ آپ کو میری ضرورت ہے یا مجھے آپ کی؟ خلیفہ نے کہا کہ مجھے آپ کی ضرورت ہے۔ آپ نے فرمایا تم تخت سے نیچے آ جاؤ کیونکہ علماء کا مرتبہ تم سے بلند ہے۔ چنانچہ اس نے نیچے آ کر آپ کو تخت پر بٹھا دیا، پھر آپ سے سوال کیا کہ تمہیں کبھی ایسا موقع بھی ملا ہے کہ گناہ پر قادر ہونے کے باوجود محض خوف الہی سے گناہ سے باز رہے ہو؟ اس نے قسمی عرض کیا کہ ہاں، ایسے مواقع بھی آئے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ تم جنتی ہو، اور جب علماء نے اس کی حجت طلب کی تو فرمایا کہ خدا تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے کہ قصد گناہ کے بعد جو شخص خوف خدا سے گناہ سے رک گیا اس کا ٹھکانہ جنت ہے۔ یہ جواب سن کر تمام علماء نے داد دیتے ہوئے کہا کہ جس کا کمسنی میں یہ عالم ہو تو خدا جانے جوانی میں اس کے کیا مراتب ہوں گے۔ آپ سادات کی بہت تعظیم کرتے تھے۔ چنانچہ ایک مرتبہ دوران سبق سیدوں کے کم سن بچے کھیل کود رہے تھے، اور جب وہ نزدیک آتے تو تعظیماً کھڑے ہو جاتے، اور 10-12 مرتبہ یہی صورت پیش آئی۔ کسی رئیس نے کچھ رقم اہل تقویٰ لوگوں میں تقسیم کرنے کے لیے مکہ معظمہ ارسال کی، اور اس میں سے کچھ رقم لوگوں نے پیش کی، لیکن آپ نے سوال کیا کہ یہ رقم کس کی ہے اور کن لوگوں میں تقسیم کرنے کو بھیجی گئی ہے؟ جواب ملا کہ اہل تقویٰ درویشوں میں تقسیم ہونے کے لیے آئی ہے۔ آپ نے فرمایا میں تو اہل تقویٰ نہیں ہوں، اس لیے یہ مجھ پر حرام ہے۔ حاکم روم کچھ رقم سالانہ ہارون رشید کے پاس بھیجا کرتا تھا، لیکن ایک مرتبہ چند راہبوں کو بھی بھیج کر یہ شرط لگا دی کہ اگر آپ کے دینی علماء مناظرے میں ان راہبوں سے جیت گئے جب تک تو میں اپنی رقم جاری رکھوں گا، ورنہ بند کر دوں گا۔ چنانچہ خلیفہ نے تمام علماء کو مجتمع کر کے امام شافعی کو مناظرہ پر آمادہ کیا، اور آپ نے پانی کے اوپر مسلح بچھا کر فرمایا کہ یہاں آ کر مناظرہ کرو۔ یہ صورتحال دیکھ کر سب ایمان لے آئے، اور جب اس کی اطلاع حاکم روم کو پہنچی تو اس نے کہا کہ یہ بہت اچھا ہوا، اس لیے کہ اگر وہ شخص آ جاتا تو پورا روم مسلمان ہو جاتا۔ آپ بیت اللہ کے اندر چاند کی روشنی میں مصروف مطالعہ تھے، تو لوگوں نے کہا کہ اندر شمع کی روشنی میں مطالعہ کیجیے، لیکن آپ نے جواب دیا کہ وہ روشنی بیت اللہ کے لیے مخصوص ہے، اس میں مطالعہ کرنا میرے لیے جائز نہیں۔ آپ حافظ نہیں تھے، اور کچھ لوگوں نے خلیفہ سے شکایت کر دی کہ امام شافعی حافظ نہیں ہیں، تو اس نے بطور آزمائش رمضان میں آپ کو امام بنا دیا۔ چنانچہ آپ دن بھر میں ایک پارہ حفظ کر کے رات کو تراویح میں سنا دیا کرتے تھے۔ اس طرح ایک ماہ میں پورا قرآن حفظ کر لیا۔ آپ ایک حسینہ پر فریفتہ ہو گئے، اور اس سے نکاح کرنے کے بعد صرف صورت دیکھ کر مہر ادا کر کے طلاق دے دی۔ جب امام شافعی نے امام حنبل سے یہ مسئلہ دریافت کیا کہ آپ کے نزدیک عمداً نماز ترک کر دینے والا کافر ہو جاتا ہے تو اس کے مسلمان ہونے کی کیا شکل ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ نماز ادا کرے۔ امام شافعی نے جواب دیا کہ کافر کی نماز ہی درست نہیں۔ یہ سن کر آپ ساکت رہ گئے۔ ایک شخص نے آپ سے نصیحت کی درخواست کی تو فرمایا کہ دوسروں کے برابر دولت جمع کرنے کی سعی مت کرو، بلکہ عبادت میں برابر کوشش کرتے رہو، کیونکہ دولت تو دنیا میں رہ جاتی ہے اور عبادت قبر کی ساتھی ہے۔ اور کبھی کسی مردے سے حسد نہ کرو، کیونکہ دنیا میں سب مرنے کے لیے آتے ہیں، اس لیے سب مردے ہیں، لہٰذا کسی سے بھی حسد نہ کرو۔ ایک مرتبہ آپ گزرے ہوئے وقت کی جستجو میں نکلے تو صوفیاء کی ایک جماعت نے کہا کہ گزرا ہوا وقت تو ہاتھ نہیں آتا، لہٰذا موجودہ وقت ہی کو غنیمت جانو۔ آپ نے فرمایا کہ مجھ کو مراد حاصل ہو گئی، کیونکہ تمام دنیا کا علم مجھ کو حاصل نہیں ہوا، اور میرا علم صوفیاء کے علم تک نہیں پہنچا، اور صوفیاء کا علم انہی کے ایک مرشد کے اس قول تک نہیں پہنچا کہ موجودہ شمشیر قاطع ہے۔ عالم نزا میں آپ نے وصیت نامہ تحریر کر دیا تھا، اور زبانی بھی لوگوں سے کہہ دیا کہ فلاں شخص سے کہہ دینا کہ وہ مجھ کو غسل دے، لیکن وفات کے بہت عرصہ بعد وہ شخص مصر سے واپس آیا تو لوگوں نے وصیت نامہ اور زبانی وصیت اس تک پہنچا دی۔
چنانچہ وصیت نامہ میں تحریر تھا کہ میں 70,000 کا مقروض ہوں۔ یہ پڑھ کر اس شخص نے قرض ادا کر دیا اور لوگوں سے کہا کہ غسل سے آپ کی یہی مراد تھی۔ رفیع بن سلیمان نے امام صاحب کے انتقال کے بعد خواب میں دیکھ کر پوچھا کہ خدا تعالیٰ کا آپ کے ساتھ کیسا معاملہ رہا؟ فرمایا کہ سونے کی کرسی پر بٹھا کر موتی نچھاور کیے گئے اور اپنی رحمت بے کراں سے مجھے نواز دیا۔ دوستو، یہ تھا حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے حالات و مراقب جو آپ کے سامنے پیش کیے گئے۔ امید ہے کہ اس سلسلے سے ہماری کچھ تربیت ہو رہی ہوگی اور ہمیں مزید دین کو سمجھنے اور اولیاء کرام کی تعلیمات کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ اپنی زندگیوں کو بہتر بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔